हुकूमत का तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का फैसला। बानी पीटीआई आरिफ अलवी और कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 का केस चलाने का ऐलान। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारक कहते हैं इन तीनों अशखास के खिलाफ वफाकी काबीना से मंजूरी के बाद रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया जाएगा। मुल्क के साथ बहुत खिलवाड़ हो चुका, अब नो मोर। इस मुल्क को आगे जाना है तो पीटीआई और पाकिस्तान एक साथ नहीं चल सकते। हुकूमत का मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस के फैसले के खिलाफ भी नज़रसानी अपील दायर करने का फैसला। अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, नून लीग का सरेंडर। पीटीआई रहनुमा का कहना है तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाना बच्चों का खेल नहीं। वजीर का ऐलान सुनकर छोटा मुंह बड़ी बात का मुहावरा समझ आ गया। सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई को सियासी जमात करार दिया है। हुकूमत मौजूदा मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए पाबंदी लगाना चाहती है। पीपल्स पार्टी और एमकेएम सामने आकर अपना मौक़िफ़ पेश करें। डिक्टेटर की जमात नून लीग मुल्क के लिए खतरा है, पाबंदी तो नून लीग पर लगनी चाहिए। ह्यूमन राइट्स कमीशन की पीटीआई पर पाबंदी के फैसले की मजम्मत। एचआरसीपी का कहना है गैर आईनी फैसला फौरी वापस लिया जाए। मखसूस नशिस्तें मिलने के बाद तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट की सबसे बड़ी जमात है। ऐसे इक़दाम से सियासी मायूसी का इजहार होता है। मुल्क की बड़ी सियासी जमातों ने तहरीक इंसाफ पर पाबंदी को मुस्तरद कर दिया। पीपल्स पार्टी, एएनपी, जमात इस्लामी और जेयूआई की मुखालफत। फरहतुल्लाह बाबर ने कहा कि हमारी जमात हुकूमत के फैसले को सपोर्ट नहीं करती और इस गैर जमहूरी अमल की खुलकर मुखालफत करती है। हाफिज नईम उर रहमान ने कहा सिर्फ आमिनाना सोच पर यकीन रखने वाली जमातें ही ऐसे फैसले कर सकती हैं। जेयूआई के तर्जुमान हाफिज हमदुल्ला बोले क्या फॉर्म 47 की हुकूमत को इस किस्म के फैसले करने का हक हासिल है? माजी में जिन सियासी जमातों पर पाबंदी लगाई गई वो आज भी मौजूद है। एमकेएम पाकिस्तान का हुकूमती फैसले पर मौक़िफ़ देने से गुरेज। ज़राए एमकेएम पाकिस्तान के मुताबिक हुकूमत ने फैसले के हवाले से एमकेएम पाकिस्तान से मुशावरत नहीं की। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन ने कहा आज जो कुछ भी हुआ वो पीटीआई क़यादत के रवैये और इनके इंतहा पसंदाना पॉलिसीज़ की वजह से हुआ। इस सूरत हाल के ज़िम्मेदार बानी पीटीआई हैं। पीटीआई पर पाबंदी लगाने की अहमकाना बातें करने वाले दिमागी तवाज़ुन खो बैठे हैं। अपने मकरू अज़ाइम का खमियाजा शदीद अवामी रद्दअमल की सूरत में इनको भुगतना पड़ेगा। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह सेनेटर अल्लामा राजा नासिर अब्बास का रद्दअमल। बोले पाकिस्तानी अवाम जुल्म के खिलाफ कभी खामोश नहीं बैठेंगी। मुल्क की सालमियत और बका के लिए मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन बानी पीटीआई के साथ खड़ी थी और खड़ी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के फैसले के खिलाफ नज़रसानी अपील दायर। नज़रसानी अपील मुस्लिम लीग नून की जानिब से दायर की गई। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि अदालत अपने फैसले पर नज़रसानी करे। केस के हतमी फैसले तक हुक्म इम्तिनाई दिया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का पीटीआई के रहनुमा सनम जावेद को जुमेरात तक गिरफ्तार न करने का हुक्म। अदालत का सनम जावेद के खिलाफ 1 साल का मुकम्मल रिकॉर्ड भी तलब। अदालत ने सनम जावेद को घर जाने की इजाज़त दी और कहा कि पीटीआई की खातून रहनुमा इस दौरान एक लफ्ज़ भी बोली तो अदालत अपना ऑर्डर वापस ले लेगी। हालात इंतहाई खराब हैं, मईशत तशवीशनाक है। मुल्क कीनिया की तरफ जा रहा है, मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। खुदा के लिए अपनी इज्जत बचाएं और पाकिस्तान को बचाएं। शेख रशीद की इस्टेब्लिशमेंट से आम मुआफ़ी की अपील। कहते हैं हमें क्रेनों पर लटका दें, सजाएं दें, लेकिन मुल्क बचा लें। हालात ख़राब और मईशत तशवीशनाक है। मुल्क कीनिया की तरफ जा रहा है, उनसे मुल्क की मईशत संभल रही है। नवाज शरीफ शहबाज का भी अब फैसला होगा। एक मशरिक दूसरा मगरिब को भागेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की 3 दिन में नवाज शरीफ से तीसरी मुलाकात। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी समेत दीगर इक़दामात पर अमल दरामद की हिकमत अमली पर मुशावरत। वज़ीर-ए-आज़म ने आसिफ अली ज़रदारी और दीगर इत्तेहादियों से राब्तों और मुशावरत से आगाह किया। नवाज शरीफ का शहबाज शरीफ को तमाम कानूनी, आइनी और सियासी ऑप्शन इस्तेमाल करने का मशवरा। ज़राए के मुताबिक मुशावरती अमल में किए गए तमाम फैसलों से पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को एतमाद में लिया गया। पार्लियामेंट का इजलास भी शेड्यूल से कबल बुलाने का फैसला।
RDA بائی لاز کی خلاف ورزی، راولپنڈی کی مقامی عدالت نے شیر افضل مربد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے، 30 جولائی کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم۔ لاہور ہائی کورٹ میں خفیہ ایجنسی کو حکومت کی طرف سے فون کالز ٹیپ کرنے کے اختیار دینے کے خلاف کیس کی سماعت، عدالت نے درخواست لارجر بینچ کے پاس مقرر کرنے کی سفارش کر دی، درخواست مزید سماعت کے لیے چیف جسٹس کو واپس ارسال کر دی، عدالت کی اسی نوعیت کی تمام درخواستیں یکجا کرنے کی ہدایت۔ لاپتہ افراد کے کیس میں اب تک حکومت نے کیا کیا؟ اس معاملے پر اجلاس تک نہیں بلایا۔ یہ افراد کہاں گئے؟ زمین کھا گئی یا آسمان؟ حیات آباد سے لاپتہ 4 بھائیوں کی بازیابی سے متعلق کیس میں پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس شکیل احمد کے ریمارک کا 14 دن کا وقت دیتے ہیں، متاثرہ خاندان کے ساتھ بات کر کے رپورٹ پیش کریں۔ دشمنوں کا ایک اور ناکام وار، سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کی بنو کینٹ میں داخلے کی کوشش ناکام بنا دی۔ ذرائع کے مطابق صبح 4:40 پر دہشت گردوں نے بنو کینٹ کے باہر والی دیوار اور سپلائی ڈپو کے درمیان روڈ پر دھماکہ کر کے کینٹ میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ سیکیورٹی فورسز نے مؤثر کارروائی کر کے دہشت گردوں کو ایک کونے میں محصور کر دیا، علاقے کو گھیرے میں لے کر کلیئرنس آپریشن شروع کر دیا گیا۔ پشاور سے کراچی کوکین لانے والا اسلام آباد کا رہائشی گرفتار ملزم احسن کہتا ہے گروہ کا سرغنہ رانا شہریار دبئی سے پاکستان بھر میں نیٹ ورک چلاتا ہے، 1 گرام کوکین 19 سے 20 ہزار روپے میں بیچتے ہیں۔ رانا شہریار واٹس ایپ لوکیشن بھیجتا ہے جہاں خریدار کو کوکین پہنچائی جاتی ہے۔ کالجز کے لڑکے لڑکیاں اور خواتین بھی منشیات خریدتی ہیں۔ کراچی میں بادلوں کے ڈیرے، مختلف علاقوں میں بادل برسے، گناب ٹاؤن میں منگوٹ اور ناگوری کیٹل سوسائٹی میں بارش، کاٹور ناردن بائی پاس پر موسلادھار بارش، پنجاب میں آج اور کل طوفانی بارشوں کی پیش گوئی، لاہور میں بارش سے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا بیرونی حصہ گر گیا، 3 گاڑیاں متاثر، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ حضرت امام حسن اور امام حسین کے ہوتے ہوئے مشکل کشا مولا علی نے نماز شب میں جس بیٹے کی دعائیں مانگی اسے عباس علیہ السلام کہتے ہیں۔ حضرت عباس نے کربلا میں شجاعت اور وفاداری کے وہ جوہر دکھائے جن کی تاریخ میں نظیر نہیں ملتی۔ میدان کربلا میں وہ یزیدی فوج کے لیے خوف کی علامت تھے۔ 8 محرم مولا غازی عباس علمدار علیہ السلام سے منسوب ہے۔ ملک بھر میں 8 محرم الحرام کے ماتم میں جلوس، کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ، ملتان، سیالکوٹ، فیصل آباد اور گجرانوالہ سمیت ملک کے دیگر شہروں میں مجالس، نواسہ رسول کی عزاداری کا سلسلہ جاری۔ کراچی کے اورنگی ٹاؤن میں گلی گلی یا حسین کی صدائیں، اہل سنت افراد امام حسین کے فقیر بن گئے، علم حضرت عباس لے کر پیغام حسینی عام کرنے نکل آئے۔ خود کو نواسہ رسول کا قاصد کہنے والے عزادار ننگے پیر رہتے ہیں، بستر پر نہیں سوتے اور 3 دن صرف نیاز کھاتے ہیں۔ بزم شہدائے کربلا کی یاد میں نذر و نیاز کا سلسلہ بھی جاری۔ غزہ میں صہیونی فوج کے حملے جاری، زمینی اور فضائی حملوں میں مزید 80 فلسطینی شہید، بچے اور خواتین بھی شامل۔ رفح میں صہیونی فوج نے ہیلی کاپٹر سے میزائل سے حملے کیے۔ نصیرات کیمپ میں انروا اسکول میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 17 ہو گئی۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 38,664 تک پہنچ گئی۔ ترکیہ میں 8واں یوم جمہوریت اور قومی اتحاد، صدر رجب طیب اردوان کا شہداء کی یادگار کا دورہ، شہداء کی مغفرت کی دعا اور غازیوں سے اظہار تشکر کیا۔ اپنے پیغام میں کہا کہ ہم سب نے بغاوت کے منصوبہ سازوں کے غدار اور شفاف چہروں کو یہاں پر ہونے والی قتل کی وارداتوں میں دیکھا، اپنے ذہنوں سے ان مناظر میں سے کسی کو بھی نہیں بھولے اور نہ بھولیں گے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی عوام سے اتحاد، یکجہتی اور تشدد کے خاتمے کی اپیل، اوول آفس سے خطاب میں کہا کہ صدارتی انتخاب میں خطرات بہت زیادہ ہیں، سیاسی بیان بازی کافی حد تک بڑھ گئی ہے، سیاسی درجہ حرارت کم کرنے کی ضرورت ہے۔ شکر ہے حملے میں ٹرمپ شدید زخمی نہیں ہوئے، معلوم نہیں حملہ آور کا کیا مقصد تھا، اسے مدد حاصل تھی یا نہیں، امریکہ میں اس قسم کے تشدد کی کوئی جگہ نہیں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر حملہ کرنے والے نے اکیلے ہی واردات انجام دی، حملہ آور کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے کوئی دھمکی آمیز مواد نہیں ملا۔ ایف بی آئی کی نیشنل سیکیورٹی برانچ کے ڈائریکٹر رابرٹ ویلز نے کہا ہے کہ واقعے کی تحقیقات جاری ہیں، واقعے کے متعلق 2600 سے زائد شواہد ملے ہیں۔ حملہ آور نے جو بندوق استعمال کی اسے اس کے والد نے قانونی طور پر خریدا تھا۔
قومی کرکٹ ٹیم کی کارکردگی کی بہتری کے لیے بڑے فیصلے، گیری کرسٹن اور جیسن گلسپی بھی سلیکشن کمیٹی میں شامل۔ ہر کھلاڑی کا ہر 3 ماہ بعد فٹنس ٹیسٹ ہوگا، معیار پر پورا نہ اترنے والے کھلاڑیوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ سینٹرل کانٹریکٹ کی رقم فی الحال کم نہ کرنے کا فیصلہ، کھلاڑی کو لازمی ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنا ہوگی۔ کپتان ندا ڈار کی قیادت میں ویمنز کرکٹ ٹیم کا 15 رکنی اسکواڈ ایشیا کپ میں شرکت کے لیے کل کراچی سے سری لنکا روانہ ہوگا۔ پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کولمبو میں اپنا پہلا میچ روایتی حریف بھارت کے خلاف 19 جولائی کو کھیلے گی۔ ہیڈ کوچ پاکستان ویمن ٹیم محمد وسیم نے کہا، ماضی میں ٹیم کی کارکردگی اچھی نہیں رہی لیکن ٹیم باز صلاحیت ہے۔ ویمنز کھلاڑیوں کو سینٹرل کانٹریکٹ اور دیگر سہولیات بوائز کی طرح ملنی چاہیے۔